بیکاری لوگ اور یہ دہر کا مقسوم ہے ہم فقط عیسیٰ کے خادم ہیں تو یہ مخدوم ہے ہم گناہگاروں سے کیا ان کا تقابل ہو سکیں پانچ بندے آ رہے ہیں پانچ ہی معصوم ہیں وہ چاند سے چہرے ساتھ لے کر رسول سے جبریل راستے میں محمد و آل محمد نے ویکھیا تو پادری نے اپنی قوم نو آکھیا غور کرو صداق دوگے غلاف اوڑے آیتیں چل کے آ رہی ہیں خدا کی مخلوق پر خدا کی منظر کے دیکھنے کو خدا بھی پردے ہٹا رہا ہے ایسا منظر کے دیکھنے کو خدا بھی پردے اس معلم نے ویکھیا پائتن پاک والوں تے اپنی قوم نو آندا ہے یہ اپنی اپنی جگہ پہ سارے شمع کی مانند جگ رہے ہیں نور پہ نور زم ہے سبھی محمد ہی لگ رہے ہیں یہ وہ ہے جن کو ہمارا عیسیٰ سلام کرنے کو آ رہا ہے سلام